अस्सलाम वालेकुम, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ 50 मिनट में। अगर हम अपने इर्द गिर्द के हालात को देखें और ख़ुद अपने हालात को देखें तो हम ये बात कह सकते हैं आसानी से कि पाकिस्तान और ख़ास तौर पे मुसलमान इस वक्त एक इंतहाई मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। ये दौर ऐसा है जिसमें अपना तशख़्ख़ुस, अपनी पहचान एक नए अंदाज से करवाने की ज़रूरत है। ये अंदाज कैसा हो, इस वक्त 2-3 मिसालें हमारे सामने आती हैं अपनी पहचान के हवाले से। एक तो फैसल शहजाद की मिसाल, जिसने टाइम स्क्वायर में बॉम्ब रख के ये कोशिश की कि अपनी पहचान करवाए या पता नहीं शायद इंतकाम ले जो इस वक्त उसके सर पे सवार था, मुख्तलिफ हालात को देखते हुए उसका कि यही बेहतर तरीक़ेकार होगा। और एक पहचान वो है जो सईदा वारसी के हवाले से हमारे सामने आई। सईदा वारसी एक आम से घराने की, पाकिस्तान के ताल्लुक़ रखने वाले एक आम से घराने की औरत जो ऐसे ओहदे पे पहुंची कि ना सिर्फ ये कि बरतानिया में इलेक्शन जीती, एक मेंबर पार्लियामेंट बनी, बल्कि जिस पार्टी से उसका ताल्लुक़ है उसकी चेयरपर्सन भी बन गई। और एक और मिसाल हमारे सामने तकवा कोर नामी एक ग्रुप की, एक म्यूजिक ग्रुप की जो कनाडा से ताल्लुक़ रखते हैं, जिन्होंने कहा कि हम मौसीकी के जरिए अपनी पहचान करवाएंगे। तरीक़ेकार कौन सा सही है, क्या होना चाहिए? इससे पहले कि बात को आगे बढ़ाएं, मैं अपने पैनल से आपका तारुफ करवाऊं, एक छोटी सी रिपोर्ट आपको दिखाते हैं, फिर बात को आगे बढ़ाएंगे। आइए चल के रिपोर्ट देखते हैं। हर अहद में कौमों के तशख़्ख़ुस, शनाख्त व शऊर, रद्द अमल, कुव्वत तख्लीक और मिजाज व आहंग का इजहार उस अहद के मखसूस खारजी हालात से नमू पाता है। गिरती और बनती तहजीबों के इत्तसाल पर अजीम कौमों ने जन्म लिया है, मगर यही सूरत हाल बसीरत और तख्लीकी सोच से आरी अक़वाम के लिए तबाहकुन भी साबित हुई है। किसी ने आसमान पर कमंद डाली तो कोई पाताल की गहराई में डूबता चला गया। मगरिब दुश्मनी, तहजीबी नरगिसियत, अकीदे का जब्र, इंतहा पसंद सोच का रूप धारता है तो फैसल शहजाद का किरदार सामने आता है। फैसल शहजाद नाम है एक सोच का जो अक्लो खिर्द को पसे पुश्त डालकर सारी दुनिया को अपना दुश्मन गर्दानती है और इसकी बर्बादी को ही बीमारी का इलाज समझती है। दूसरी तरफ उसी दुनिया में काविश और तामीरी ज़हन की कहानी है जो अपने अफकारों ख्यालात से दुनिया को बदलना चाहता है, मगर इज्तमाई मफादात के लिए। ये सोच जब अमल में ढलती है तो सईदा वारसी जैसे किरदार जन्म लेते हैं। सईदा वारसी पाकिस्तानी नजाद एक बरतानवी खातून है जो सियासी और जमहूरी अमल में यकीन रखते हुए कंजर्वेटिव पार्टी के सबसे बड़े ओहदे तक जा पहुंची है। सवाल ये है कि आखिर हमारी असल पहचान कौन है? रजत पसंद ज़हनियत या रोशन ख्याल फिक्र? फैसल शहजाद या सईदा वारसी? क्या हम अमन के गीत, नए ख्यालात, तकवा कोर की तरह अछूती तमासील, अदब और मौसीकी से रची जमालियात को अपनी पहचान नहीं बना सकते? जी, आपने रिपोर्ट देखी। मैं तारुफ करूँ आपसे पैनलिस्ट का। गौहर मुमताज गिटारिस्ट है, कंपोजर है। सबसे पहले तशरीफ रखते हैं हमारे साथ फरहान सईद, लीड वोकलिस्ट हैं, जल बैंड से दोनों का ताल्लुक है। आपके साथ हैं बुशरा गौहर, MNA है, ANP से ताल्लुक है, हमारी दावत पे खासतौर पर पेशावर से तशरीफ लाई है, बहुत मेहरबानी आपका शुक्रिया। मोहम्मद हनीफ सहाफी हैं, नॉवल निगार हैं। अ केस ऑफ एक्सप्लोडिंग मैंगोस मशहूर तरीन नॉवल, बहुत से अवार्ड जीते उसने। और सबसे आखिर में इब्तिसाम अलई ज़हीर साहब, हमारे दोस्त हैं, आलम दीन है, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ा सा जरा लोगों से बात करें, लोग क्या सोचते हैं, क्या पहचान होनी चाहिए और क्या ज़हन में आता है? जी फरमाइए जरा, क्या ज़हन में आता है, क्या होना चाहिए? सईदा वारसी भी देखिए आपने। जी सर, एक्चुअली अभी नहीं बात सर, मेरा ये सोचना है कि पाकिस्तान एक मुस्बत कौम है और हमें इसकी एक ऐसी इमेज बाहर के मुल्क में शो करनी चाहिए कि जब लोग हमें देखें तो वो ये कहें कि ये उस कौम पाक सरजमीन से ताल्लुक रखता है जहाँ के लोग बहुत टैलेंटेड हैं, आपस में प्यार करते हैं और इनका मजहब वो है जो अमन और प्यार पे बेस करता है। ठीक है। जी जनाब कोई बोलना चाह रहा है यहाँ पे? जी फैसल शहजाद के बारे में कहना चाहूंगा। पाकिस्तान में जैसे रोज ड्रोन हमले होते हैं और इसके मुकाबले में अगर फैसल शहजाद ने सिर्फ एक अरेंज करने की कोशिश की तो अमेरिका का रिएक्शन क्या था, इसके बारे में पाकिस्तान गवर्नमेंट का क्या रिएक्शन है? अगर पाकिस्तान गवर्नमेंट इसके बारे में चुप ही रहेगी तो रोज एक नया फैसल शहजाद एक नई जगह से उठेगा। ठीक है, बिल्कुल सही है। जी जनाब। जी सर, इस्लाम एक ऐसा दीन है जो कि हमें किरदार और अपनी पहचान दूसरों को मिसाल पेश करके दूसरों को सिखाना हमें सिखाता है। हमें इस अपने किरदार और अपनी पहचान से दूसरों के आगे पेश होना चाहिए, ना कि जोर और जबरदस्ती से दूसरी दुनिया के सामने। ठीक है। इस तरफ जरा देखें, इस तरफ लोग क्या कहते हैं। जी आप खातून, आप फरमाइए कि कोई बात कीजिएगा आप में से। जी सर, मैं ये कहना चाहूँगी जो मतलब कि फैसल शहजाद ने किया है वो लाइक इस्लाम में इस चीज की नहीं मतलब कि देता इंस्ट्रक्शंस कि हम लाइक खून खराबा करें और वायलेंस करें, तो हमें जो है वो बेटर वे और पीसफुल वे जो है ना उसके जरिए करना चाहिए। सईदा वारसी कैसी लगती है आपको?
سر ان کا مجھے وے جو ہے نا وہ زیادہ مطلب کہ اچھا لگا ہے, اور کیا کہتے ہیں وہ مطلب کہ پیسفل وے اور لونگ وے جو اسلام ہمیں ٹیچ کرتا ہے اس کے ذریعے وہ اسلام پھیلا رہی ہے. تو آئی تھنک وہ بیٹر وے ہے کہ پیسفل طریقے سے اور اچھے طریقے سے اسلام پھیلایا جائے. ٹھیک ہے, ابتسام صاحب ذرا شامل ہوئیے. مطلب بات کو اس وقت بڑا بگڑا ہوا ہے معاملہ, مطلب اگر دیکھا جائے, اور مطلب جو ہمارے بارے میں تاثر پایا جاتا ہے بیرونی دنیا میں, مطلب ہم کیا کریں, اپنے لیے کیا لائے عمل ہو. مجھے تو سیدہ وارسی جو ہے مطلب وہ بھی ایک بڑا مطلب ایک لگتا ہے کہ آپ اس طریقے سے بھی پورے یورپ میں اپنا نام پہنچا سکتے ہیں, بتا سکتے ہیں کہ ہم ایسے ٹیلنٹڈ بھی ہیں. دیکھیں یہ بنیادی طور پر بات ہے کہ ہمیں فرات و تفریح سے بچنا چاہیے. نہ تو میرے لیے فیصل شہزاد کا کردار جو اس اعتبار سے مستحسن ہے کہ اس نے کوئی بڑا اچھا کردار ادا کیا ہے, اور سچی اگر آپ کو بات بتاؤں تو میں سیدہ وارسی کے کردار کو بھی اس لیے اپنے لیے سورس آف انسپائریشن نہیں سمجھتا کہ وہ برطانیہ کے اندر جو ہے بڑی عرصے مقیم ہے اور وہیں کی وہ شہری ہیں. انہوں نے یقیناً ہیومن رائٹس کے اعتبار سے یا پالیٹکس کے اعتبار سے ایک بینچ مارک انہوں نے حاصل کیا ہے یا انہوں نے اپنا ایک کردار اسٹیبلش کیا. لیکن اگر آپ میری بات کریں تو میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ رجت پسندی جو ہوتی ہے وہ قوموں کے زوال کا باعث نہیں ہوتی, لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ رجت پسندانہ کردار کون ادا کر رہا ہے. اس وقت ہم دیکھتے ہیں دنیا کے نقشے کے اوپر ڈاکٹر ذاکر نائک بھی رجت پسندی کی بہت بڑی علامت ہے, عبد الرحیم گرین بھی رجت پسندی کی علامت ہے, یوسف ایسٹس بھی رجت پسندی کی علامت ہے, میں خود بھی ایک رجت پسندی کی علامت ہوں. تو رجت پسندانہ ذہنیت کا مطلب یہ نہیں ہوتا آپ کسی کو ختم کر دیں, اس کو وائپ آؤٹ کر دیں, اس کو ایلیمینیٹ کر دیں, بلکہ رجت پسندی ایک اس اعتبار سے سامنے آ سکتی ہے کہ آپ اکیڈیمک لیول کے اوپر اپنے میسج کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے اپنی کمیونیکیشن سکلز کو استعمال کرتے ہیں, اپنے پین کو استعمال کرتے ہیں, اپنی زبان کو استعمال کرتے ہیں, اپنے انٹلیکٹ کو استعمال کرتے ہیں. ڈاکٹر قدیر خان جو ہے میرے لیے بہت بڑا سورس آف انسپائریشن ہے. ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے میں انسپائر ہوں. میں عامر عبد الرحمان چیمہ سے انسپائر ہوں, جس نے ویسٹ کے اندر اگرچہ فیصل شہزاد کے کردار سے ایک اس نے الگ کردار ادا کیا. اس نے ناموس رسالت کے اوپر حملہ کرنے والے اس صحافی کو قتل کیا, جس کو اگر قتل کرنے کے بعد اگر امت مسلمہ صحیح معنوں میں ادارے یکجہتی کرتی تو فیس بک کا جو سانحہ تعطیلی رونما ہوا شاید یہ رونما نہ ہوتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ افراد و تفریح سے نکلنے کی ضرورت ہے, ہمیں اپنے آئیڈیل کو سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے تقویٰ کور کا ذکر کیا, میں نے وہ فلم نہیں دیکھی لیکن میں نے کچھ لوگوں نے ڈسکس کیا آپ کے جو سارے کے سارے فوٹیج کو دیکھنے کے بعد. تو تقویٰ کور کے اندر ہمیں یہ بات بھی ملتی ہے کہ وہ لیسبین جو ایک اپروچ ہے اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے, اس کے اندر ہم جنسیت کو اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے, اور موسیقی کو روح کی غذا کے طور پہ اس کی ہر طرح کی کوئی لمیٹیشن جو ہے متعین نہیں کی جاتی. تو میں سمجھتا ہوں افراد و تفریح کی دنیا سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے, اسٹیبل تھنکنگ کی ضرورت ہے, ہمیں کمیونیکیشن اور ٹالرنس کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے, اور اپنے جو وجود ہے کرنٹ سچویشن سینیریو ہے اس کے اوپر شرمندہ ہونے کی بجائے اٹھ کے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے. کل تک ہم اپنی کورس کی کتابوں میں ابن قاسم کا ذکر پڑھتے رہے, سلطان ٹیپو شہید کا ذکر پڑھتے رہے, اسی طرح محمود غزنوی کا ذکر پڑھتے رہے, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساری یہ ریورس ہو رہی ہیں اور ایک نئی فکر جو ہے اس کو ہمارے مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو ہے نا یہ ڈائیکاٹمی یا جو ایک آپس میں کنفرنٹیشن یا کنفلکٹ کا جو ایک دور ہے اس سے باہر نکلنے کے لیے میں سمجھتا ہوں ہمیں کوئی صحیح معنوں میں اپنے سٹینڈرڈ کو متعین کرنا چاہیے. گروتھ ہونی چاہیے, ڈاکٹر اچھے پیدا ہونے چاہیے, اسی طرح سائنٹسٹ اچھے پیدا ہونے چاہیے, علماء اچھے پیدا ہونے چاہیے, لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے ایک دم ہم افراد و تفریح کا شکار ہو جائیں. نہ فیصل شہزاد پاکستانی ہے, نہ سیدہ وارسی پاکستانی ہے. امریکہ نے اس کا نیشنلٹی پورا پروو کر کے دی تھی, وہاں اس کی پوری کنڈیشن پورا اترتا, وہاں کا رہنے والا تھا. وہ کس چیز سے انسپائر ہوا میں نہیں سمجھتا پاکستانیت کے ساتھ کو کوئی اب تعلق اس کا استوار کرنے والی کوئی بات رہ جاتی ہے. یہ صرف ایک پروپیگنڈے کی ایک بات ہے. ٹھیک ہے, بڑی مہربانی چاہتا ہوں, مطلب شکریہ آپ کا. ہمیں بریک لینی ہے یہاں پہ چھوٹی سی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں آپ کی خدمت میں, اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. اجازت دیجیے بریک کے لیے. السلام علیکم. بریک کے بعد حنیف, مطلب جو گفتگو ہم جس کے اوپر آئے ہوئے ہیں, مطلب اگر دیکھا جائے تو ٹھیک ہے اگر وہ نہ بھی ہو پاکستانی فیصل شہزاد, اس نے امریکن نیشنلٹی لے لی ہو, لیکن پاکستان سے ایک تعلق اس کا نکلتا ہے, پھر مسلمان بھی ہے. اس سے سیدہ جو ہیں مطلب اس کے والدین پاکستانی, ان کا تعلق رہا ہے, ایک علامت وہ مسلمانوں کی ضرور بن جاتی ہے. اور جو تقویٰ کور جس گروپ کی بات کر رہے ہیں, پتہ نہیں آپ نے اس کو دیکھا ہو یا نہ ہو, ان کا بھی تعلق پاکستان سے ضرور بنتا ہے. تو مطلب اس حوالے سے وہاں پہ پہچان کے سوال ضرور پیدا ہوتے ہیں. ویسٹ میں آپ رہے ہیں, دیکھا ہے آپ کو. اب ہمارے بہت سے نوجوانوں کے لیے شاید فیصل شہزاد بہت بڑی ایک ہیرو بن کے وہ سامنے آتا ہو, جس کو ہم سمجھتے ہیں ختم ہونا چاہیے, اور سیدہ وارسی ایک علامت ہے. مطلب ایک کیا مطلب اس کے بارے میں بات کریں گے آپ؟ میں جو بات ظہیر صاحب نے کی ہے, میرا خیال ہے مسئلہ یہ ہے کہ اس کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ اگر میں کچھ کہوں گا تو میں یا تو کافر ہوں یا میں کسی کا ایجنٹ ہوں یا جاسوس ہوں, کیونکہ دین کا ان کو پتا ہے, مجھے تو پتا ہے نہیں. مجھے جو دین کا تھوڑا بہت پتا ہے اس کے مطابق میں جس گاؤں میں پلا بڑا ہوں, جو مولوی صاحب ہر جمعے کو جو خطبہ دیا کرتے تھے, اس میں ایک ہی واقعہ بار بار سنایا کرتے تھے حضور پاک کا, جو سب نے سنا ہوا ہے کہ عورت پہ ایک ان پہ ڈالتی تھی گند, اور وہ جو ہے ایک دن وہ بیمار ہو گئی, اس نے گند نہیں ڈالا تو وہ اس کی تیمارداری کرنے گیا, پوچھا کہ کیا ہوا,